وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. انسان کی زندگی میں سب سے زیادہ حسین، سب سے زیادہ پرکشش، سب سے زیادہ قوت و طاقت سے بھرپور اور سب سے زیادہ نتیجہ خیز دور جوانی کا دور ہوتا ہے. جوانی کا دور وہ دور ہے کہ جس میں انسان کی تمام تر قوتیں اور صلاحیتیں اپنے عروج پر ہوتی ہیں. جسمانی صلاحیتیں ہوں، دماغی صلاحیتیں ہوں، فکری صلاحیتیں ہوں، تو جب تمام قوتیں عمر کے اس حصے میں مجتمع ہو جائیں تو پھر یہ ایک طبعی اور فطری بات ہے کہ محنت اور کوشش اور سعی و جہد بھی عمر کے اسی حصے میں زیادہ ہوگی اور اس کے نتیجے میں کامیابی کے امکانات بھی اسی عمر میں زیادہ ہوں گے. جوانی کی عمر جہاں ایک مثبت اور انقلابی پیش قدمی کی نوید سناتی ہے، وہیں عمر کا یہ حصہ منفی کردار کے خطرات بھی پیش کرتا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ جوانی کی عمر، جو کہ تمام قوتوں اور صلاحیتوں کا منبع ہوتی ہے، جہاں اس سے خیر اور بھلائی کی کے کاموں کی امید کی جاتی ہے، وہاں اس سے شر اور فتنہ و فساد کا بھی خطرہ رہتا ہے، جس کا انحصار انسان کے طرز زندگی پر ہوتا ہے. نوجوان نسل کسی بھی قوم کا مستقبل ہوتی ہے. اگر آپ کسی قوم کا مستقبل جاننا چاہیں تو اس قوم کی نوجوان نسل کو دیکھ لیں، ان کے عقائد و نظریات کو دیکھیں، ان کے طرز عمل اور کردار کو دیکھیں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ قوم کس طرف جا رہی ہے، اس کا مستقبل کیا ہوگا. قوموں میں تبدیلی راتوں رات نہیں آتی. ترقی اور عروج راتوں رات ملتا ہے، نہ زوال اور انحطاط راتوں رات آتا ہے، بلکہ سال ہا سال کی محنت کے بعد یا سال ہا سال کی کوتاہیوں کے بعد کسی قوم میں کوئی منفی یا مثبت تبدیلی پیدا ہوتی ہے. اس سے پہلے کہ ہم جوانی کے مثبت اور منفی پہلوؤں پر غور کریں اور اپنی نوجوان نسل کے عقائد و نظریات اور اعمال و کردار کو دیکھ کر امت مسلمہ کے مستقبل کا اندازہ لگائیں، ہم جوانی کا مارو مفہوم
سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. جوانی بلوغت کی عمر کو کہتے ہیں کہ جب انسان اپنے لڑک پن سے گزر کر عالم شباب میں پہنچتا ہے اور اس کے اعضاء اور قوا خوب مضبوط ہو جاتے ہیں. جوانی کی عمر لغت کی کتابوں کے مطابق 17 سال سے لے کر 51 سال تک ہوتی ہے. بعض اقوال کے مطابق 16 سال سے لے کر 30 یا 32 سال تک ہوتی ہے. مگر ہم پہلے والا قول ہی لیں گے کہ جوانی کی عمر 17 سال سے 51 سال تک ہوتی ہے, کہ جس سے آپ میں سے اکثر لوگوں کو ہم جوانی ہی میں شمار کر سکیں گے. اور ویسے بھی دلائل کی روشنی میں یہی بات صحیح معلوم ہوتی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں انسان کو والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتے ہوئے ایک اچھے انسان کی نشانی اور علامت یہ بتلائی, اچھے اور فرما بردار بیٹے کا کردار یہ بتلایا کہ حتی اذا بلغ اشدہ وبلغ 40 سنہ قال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی, کہ جب وہ پختگی کی عمر کو پہنچتا ہے اور بالخصوص 40 سال کی عمر کو پہنچتا ہے تو پھر یہ کہتا ہے کہ اے میرے پروردگار, مجھے یہ توفیق عطا فرما کہ میں تیرا شکر بجا لاؤں اس نعمت پر جو تو نے مجھ پر کی ہے اور میرے والدین پر کی ہے. تو یہاں پختگی کی عمر شروع ہونے کے بعد جب وہ 40 سال کی عمر کو پہنچتا ہے تو گویا کہ اس وقت اس کا شعور نہایت پختہ ہو چکا ہوتا ہے, اور پھر اس کے بعد اپنی صلاحیتوں کو اپنی قوتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے 51 سال تک وہ اس میں مزید قوت اور مضبوطی پیدا کر سکتا ہے. تو اسی بنا پر مفسرین نے لکھا ہے کہ ہر نبی کو 40 سال کے بعد ہی نبوت ملتی ہے. چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی 40 سال کے بعد ہی نبوت عطا ہوئی, جس سے صاف ظاہر ہے کہ نبوت جوانی کی عمر ختم ہونے کے بعد نہیں ملتی بلکہ عین عالم شباب میں ملتی ہے. اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی فرمایا کہ ولما بلغ اشدہ واستوى آتیناہ حکما وعلما, جب وہ خوب پختگی اور مضبوطی کی عمر کو پہنچے اور خوب توانا ہو گئے تو ہم نے انہیں علم اور حکمت عطا کی. تو ان دلائل کی روشنی میں جہاں ہمیں جوانی کی عمر کی تعین کا پتہ چلتا ہے, وہاں ہمیں جوانی کی اہمیت کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ دنیا کا کام ہو یا آخرت کا کام ہو, جو سب سے اہم کام ہوتا ہے اس کی ادائیگی کے لیے سب سے بہترین وقت اور دور جوانی کا دور ہوتا ہے. چنانچہ اسلام اس عمر کو ایک خاص اہمیت دیتا ہے. اس عمر کو ضائع ہونے سے بچانے کے لیے اور اس سے مستفید ہونے کے لیے اسلام مسلمانوں کی رہنمائی کرتا ہے. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اغتنم خمسن قبل خمس, کہ 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو, اور اس میں سے ایک ہے وشبابک قبل حرمک, اپنی جوانی کو بڑھاپا آنے سے پہلے پہلے غنیمت جانو. کیونکہ جوانی جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ اس میں تمام قوتیں پورے آب و تاب کے ساتھ موجود ہوتی ہیں, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت, منصوبہ سازی کی صلاحیت پوری قوت کے ساتھ اس وقت انسان میں موجود ہوتی ہے. اور جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ العقل السلیم
في الجسم السليم. اس کے مطابق کہ عقل سلیم صحیح اور تندرست جسم کے اندر ہی ہوتی ہے. جو انسان بیمار ہو، بوڑھا ہو، وہ بیچارہ اپنی تکلیفوں کے باعث سوچنے سمجھنے کی اس قدر صلاحیت نہیں رکھتا جس قدر ایک صحت مند جسم والا انسان رکھتا ہے. یہ جوانی ہی وہ عمر ہے کہ اس میں انسان کو اپنے کسی بھی مقصد کے ساتھ گہری دلچسپی اور لگن ہوتی ہے. وہ اس کا مقصد اور وہ معاملہ دنیا کا ہو یا آخرت کا ہو. اسی لیے تو حدیث میں آتا ہے کہ ان سات قسم کے لوگوں میں سے کہ جنہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا، ان میں سے ایک نوجوان بھی ہے. وہ شاب نشا فی عبادت اللہ، ایک وہ نوجوان ہے جو اپنے رب کی عبادت میں پروان چڑھا. تو جوانی کی عمر وہ عمر ہے کہ جس میں جذبات انسان کے ہر دم تازہ رہتے ہیں. ولولہ جوان ہوتا ہے، شعلے کی طرح بھڑکتے ہوئے جذبات اور احساسات ہوتے ہیں. اسی عمر میں رسک لینے اور جان پر کھیل جانے کا جذبہ انسان میں بہت زیادہ ہوتا ہے، اور یہی وہ عمر ہے کہ جہاں اکثر و بیشتر جذبات عقل کو بہت پیچھے چھوڑ جاتے ہیں. اس لیے جوانی کا یہ دور جہاں ایک بہت کارآمد اور نفع بخش چیز ہے، وہاں یہ ایک نہایت ہی خطرناک بھی ثابت ہو سکتا ہے. اگر اس عمر میں، اس دور میں جذبات قابو میں نہ رہیں اور انہیں صحیح ڈائریکشن نہ ملے، تو پھر وہ انسان کے لیے، معاشرے کے لیے، قوم کے لیے نہایت خطرناک ہو سکتے ہیں. اس عمر میں چونکہ جذبات بہت جلد بھڑک جاتے ہیں، انسان کسی بھی بات سے اور کسی بھی واقعے سے بہت جلد اثر لیتا ہے اور بہت گہرا اثر لیتا ہے، اور اس کے لیے فوری طور پر ریئیکشن کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اس لیے اس عمر کے ساتھ ایک خاص توجہ کی ضرورت ہے تاکہ وہ جذبات عقل کے تابع رہیں یا کم از کم ان کو قابو میں رکھا جا سکے. اور یہ ذمہ داری جہاں فیملی کے بزرگوں کی ہوتی ہے، وہیں سکول اور کالج کی بھی ہے، حکومتی اداروں کی بھی ہے، میڈیا کی بھی ہے، اور علماء کرام کی بھی ہے. اور اسلام نے اس سلسلے میں ایک نہایت ہی خوبصورت اصول مقرر فرما رکھا ہے کہ کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک شخص رائی اور نگہبان ہے، اور اس سے اس کی رعایا کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا. یعنی جتنے لوگ کسی آدمی کے تابع ہیں، اس کی رعایا میں شامل ہیں، جس مقدار میں ہیں اور جس لحاظ سے ہیں، اسی لحاظ سے اس آدمی سے باز پرس ہوگی. مثلا ایک آدمی کے چار پانچ امپلائیز ہیں، اس کے ملازم ہیں. اب آدمی کو اپنے ملازمین پر کس قدر اختیار حاصل ہے، اس ملک میں تو بہت ہی کم ہے، مگر اخلاقی لحاظ سے وہ اس کے تابع ہوتے ہیں. اب وہ امپلائر اگر اپنے امپلائیز پر، انہیں نماز پڑھنے کے لیے ان پر اخلاقی پریشر نہیں ڈالتا، انہیں برائی سے روکنے کے لیے اخلاقی دباؤ استعمال نہیں کرتا، تو اسے اپنی اس رعایا سے، کہ جس حد تک وہ اس کی رعایا ہے، اس سے باز پرس ہوگی کہ تمہارے پاس یہ دباؤ استعمال کرنے کا اختیار موجود تھا،
مگر تم نے اپنی ذمہ داری نہ نبھائی. کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ. اب آدمی کے ملازمین بھی اگر ایک حد تک اس کے تابع ہیں اور اس کی رعایا میں شامل ہیں تو پھر اولاد کے بارے میں کیا کہیے گا؟ آدمی کی اولاد جو ڈائریکٹ اور بلا واسطہ اس کی رعایا ہے, اس میں ہم لوگ کس حد تک ذمہ دار ثابت ہوئے ہیں اور اپنی ذمہ داریوں کو نبھا رہے ہیں, ہر آدمی اپنے بارے میں اچھی طرح جانتا ہے. ہم میں سے اکثر لوگ, حتیٰ کہ 90% سے زائد بھی کہہ سکتے ہیں کہ اپنی اولاد کے بارے میں بڑی خوش فہمی مبتلا ہوتے ہیں اور اس لیے اس سے تساہل کا کام لیتے ہیں, یعنی اپنی اولاد کے بارے میں اکثر لوگ یہ سمجھتے رہتے ہیں کہ وہ بہت نیک اور پارسا ہیں, بہت متقی اور پرہیزگار ہیں, شیطان ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا, وہ شیطان کے سامنے پہاڑ بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں. حالانکہ آدمی کی اپنی حالت یہ ہے کہ اتنی عمر ہو جانے کے باوجود ادھر ادھر جھانکنے کی عادت نہیں گئی, اور شیطان کی کسی چھوٹی سی چال کے مقابلے میں خود چاروں شانے چت ہو جاتا ہے. اور اولاد جو کہ ابھی نہایت ہی خطرناک دور سے گزر رہی ہے, اس کے بارے میں اس قدر خوش فہمی کا شکار ہو جاتا ہے کہ سب ٹھیک ہے, یہ حقیقت سے محض اعراض اور چشم پوشی ہے. کبھی اس پر غور نہیں کیا کہ وہ کہاں جاتا ہے اور کیوں جاتا ہے, کبھی پوچھ گچھ نہیں کی. حالانکہ ہر طرف بے حیائی اور فحاشی کے زہریلے تیر برس رہے ہوتے ہیں اور دنیا کی کشش اپنے عروج پر ہوتی ہے اور بلندیوں کو چھو رہی ہوتی ہے, مگر پھر بھی اپنی اولاد کو اس کی جوانی اور معاشرے کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہوتا ہے. اس سب کے باوجود آپ ان سے کس طرح ایک اچھے مستقبل کی امید رکھ سکتے ہیں؟ یہ قول و فعل میں واضح تضاد ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں کے فطری جذبات کی کشش کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں ضبط نفس کی ترغیب دیتے اور ان کی تربیت فرماتے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں حدیث میں آیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص جو نوجوان شادی کی استطاعت نہیں رکھتا وہ روزے رکھا کرے. تو اس بات کو, جوانی کے تقاضوں کو, اس کی خواہشات کو, اس کی کشش کو نظر انداز کر دینا, یہ محض چشم پوشی ہے. اور کبھی اس انداز سے تربیت فرماتے جیسا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صحابی رسول ہیں, نیک اور پارسا ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعریف فرماتے ہوئے فرماتے ہیں نعم الرجل عبداللہ لو کان یقوم باللیل. عبداللہ یوں تو بہت اچھا آدمی ہے لیکن اگر اس کے ساتھ رات کو تہجد بھی پڑھا کرے تو. تو خلاصہ اس ساری گفتگو کا یہ ہے کہ اس عمر میں, یعنی جوانی کی عمر میں, کہیں کوئی توقف اور ٹھہراؤ نہیں ہے. یعنی جس طرح ایک عمر گزرنے کے بعد انسان کی طبیعت میں ایک ٹھہراؤ سا پیدا ہو جاتا ہے, انسان قناعت کرنے لگ جاتا ہے, لالچ اور حرص ختم ہو جاتا ہے, دنیا کی کشش اسے اپنی طرف مائل کرنے میں ناکام ہونے لگتی ہے, اور وہ آدمی کسی بھی عمل کو کرنے سے پہلے اس کے نتائج پر غور کرنے لگتا ہے, تو یہ اس کی طبیعت میں ٹھہراؤ کی علامت ہے. اور ٹھہراؤ کی عمر اسلام نے 60 سال مقرر کی ہے, یعنی 60 سال کے اندر انسان کی طبیعت میں وہ ٹھہراؤ پیدا ہونا ضروری ہے. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آدھر اللہ علی امرئ اخر اجلہ حتی بلغہ 60 سنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے
اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسے شخص کا کوئی عذر باقی نہیں رہتا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اتنی مہلت عمر عطا فرمائی ہو کہ اس کی عمر 60 سال تک دراز کرتی ہو۔ معنی یہ ہے کہ عمر کے لحاظ سے ایسے انسان کے پاس کوئی عذر نہیں رہتا کہ جہاں وہ یہ کہہ سکے کہ اگر میں کچھ اور عرصہ جی رہتا تو فلاں فلاں نیک کام کرتا اور فلاں برائی سے باز رہتا۔ تو حدیث کی روشنی میں 60 سال کی عمر گویا کہ ایک بہت معقول عمر ہے کہ جس میں انسان اس دنیا کے تمام نشیب و فراز سے واقف ہو جاتا ہے اور دنیا کی کشش کو بھانپ لیتا ہے اور اچھائی اور برائی سے خوب آگاہ ہو جاتا ہے۔ راہ راست پر آنے کے لیے 60 سال اس کے لیے کافی نہیں ہے تو 1000 سال بھی کافی نہیں ہے۔ تو جوانی کی عمر کی بات ہو رہی تھی کہ اس عمر میں کہیں کوئی ٹھہراؤ نہیں ہے، انسان مسلسل اتار چڑھاؤ کی کیفیت میں رہتا ہے۔ یوں تو یہ انسان کی پوری زندگی کا طرز عمل ہے کہ اس میں کہیں کوئی توقف نہیں ہے، انسان یا آگے بڑھ رہا ہے یا پیچھے ہٹ رہا ہے۔ جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں لمن شاء منکم ان یتأخر ان یتقدم او یتأخر، تم میں سے ہر شخص کو یہ اختیار ہے کہ وہ آگے بڑھے یا پیچھے ہٹے، یعنی نیکیوں کے ذریعے آگے بڑھتا ہے اور برائیوں کے ذریعے پیچھے ہٹتا ہے۔ مگر اس عمر میں یعنی جوانی کی عمر میں آدمی دو حالتوں میں سے کسی ایک حالت میں ضرور رہتا ہے، یا وہ اچھائی کی طرف ہوتا ہے یا برائی کی طرف ہوتا ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اچھا تو نہیں ہے لیکن برا بھی نہیں ہے، اگر وہ اچھا نہیں ہے تو وہ برا یقیناً ہے، اس لیے کہ اس کے اندر جو قوتیں اور صلاحیتیں ہیں وہ اسے ہرگز آرام سے نہیں بیٹھنے دیں گی۔ اگر ان قوتوں کو وہ اچھائی کے لیے استعمال نہیں کر رہا تو کسی نہ کسی طریقے سے وہ برائی کے لیے استعمال ہو رہی ہیں، جس طرح کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نفسک ان لم تشغلها بالطاعة شغلتك بالمعصية، تمہارا نفس اگر تم اسے اچھائی میں اور اطاعت میں مشغول نہیں کرو گے تو وہ تمہیں برائی میں مشغول کر دے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اسلام کے روشن مستقبل کے لیے اگر فکر مند ہیں اور اپنی نوجوان نسل کے خیر خواہ اور ہمدرد ہیں تو ہمیں انہیں خصوصی توجہ دینا ہوگی اور انہیں ایک صحیح سمت اور ڈائریکشن مہیا کرنی ہوگی۔ آج امت مسلمہ کی یہ نوجوان نسل کس طرف جا رہی ہے؟ سب کو معلوم ہے اکثریت کا حال یہ ہے کہ لہو و لعب میں مشغول ہے، گیت اور سنگیت میں مصروف ہے اور رقص و سرود میں وہ ڈوبی ہوئی ہے، اور کچھ دوسرے ہیں کہ وہ ایک دوسری انتہا پر ہیں، انہیں اس دنیا سے کوئی غرض ہی نہیں ہے، وہ بزعم خود دین داری کی طرف مائل ہیں مگر حقیقت میں وہ رہبانیت میں گم ہے اور یہ ایک دوسری انتہا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ دوسرے ہیں جو ایجنسیوں کے جال میں پھنس چکے ہیں اور اسلام کے نام پر نہایت خلوص کے ساتھ وہ خطرات سے کھیل رہے ہیں، اور اس ایجنسیاں اسلام کے نام پر ان نوجوانوں کے جذبات سے کھیل رہی ہیں۔ اور اگر آپ غور کریں تو جتنی تحریکیں ہیں ان میں سے کسی تحریک کو کوئی قابل قدر کسی عالم کی سرپرستی حاصل نہیں ہے، اہل علم کا ایک نوجوان طبقہ ان کے ساتھ ضرور ہوتا ہے مگر منجھے ہوئے اور کبار علماء کہ جو فتویٰ اور اجتہاد کی صلاحیت رکھتے ہیں وہ ان کے ساتھ موجود نہیں ہوتے۔ اس لیے ہمیں اس بات کا فکر مند ہونا چاہیے کہ ہماری نوجوان نسل کدھر اور کیوں جا رہی ہے، پوری بصیرت کے ساتھ یہ معاملہ ہونا چاہیے۔ قل ہذہ سبیلی
أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ یہی میرا سیدھا راستہ ہے، میں اور میرے مطیع و فرما بردار اللہ کی طرف بلاتے ہیں پوری بصیرت کے ساتھ، پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ، پورے دلائل کی روشنی میں. اس لیے ہم میں سے ہر شخص کو اس بات کی فکر کرنی چاہیے، مجموعی لحاظ سے امت مسلمہ کے مستقبل کی اور انفرادی طور پر اپنی اولادوں کی، کہ ان کا مستقبل کیا ہوگا. اور اگر ہم بحیثیت امت مسلمہ کے مستقبل کو جانچنے کی کوشش کریں تو حقیقت یہ ہے کہ ان تمام تر کوتاہیوں کے باوجود انشاءاللہ نظر یہ آتا ہے کہ اسلام کا مستقبل روشن ہوگا انشاءاللہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج نوجوان مسلمانوں میں جو بیداری کی ایک تحریک پیدا ہو چکی ہے اور جسے زندہ رکھنے کے لیے اغیار مسلسل کام کر رہے ہیں، اس کی روشنی میں یہ نظر آتا ہے کہ اسلام کا مستقبل روشن ہوگا. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل واراد دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.